बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, सुबह खैर। आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो, मैं हूँ हिना आदिल और मैं हूँ अली अनीक सैयद। उम्मीद आप खैर आफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे हिफाजत से होंगे। और जनाब हफ्ते का आगाज़ करते हैं। आपको पता है इस हफ्ते में ईद भी है, तो उसकी सेलिब्रेशंस की भी तैयारियाँ ज़ोर शोर से जारी हैं। मंडियों का भी अहवाल आपको बताएंगे, शामिल करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ आपको बताते चले कि मौसम का हाल इस वक्त बहुत शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है और पेशगोई ये की गई है कि हीट वेव आएगी, पाकिस्तान में भी हीट वेव आएगी। 31 तारीख तक जो है वो पारा आम सतह से 5 जो है सेंटीग्रेड ऊपर आपको दिखाई देगा, आपको महसूस होगा। और इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि 50 को भी ये टच कर सकता है मुख्तलिफ इलाकों में। ईद के दिनों में आपने अपना खुसूसी ख्याल रखना है और हाइड्रेटेड रहना है, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिएगा। और हम कहते हैं ना कि दिन के औकात में बाहर जाने से गुरेज कीजिएगा, लेकिन कुर्बानी का वक्त होगा तो आपने अपना भी ख्याल रखना है, अपने इर्द गिर्द के सब लोगों का भी ख्याल रखना है। मजीद इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। बिल्कुल, लेकिन इसके साथ साथ आप ये भी जान लें कि सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, दुनिया भर में इसको महसूस किया जा रहा है। खासकर जो है इंग्लैंड में भी अब एक अलर्ट जारी कर दिया गया है कि 1944 का रिकॉर्ड टूट सकता है। और वहाँ पर भी ये अलर्ट में कहा गया है कि जनाब जो बूढ़े अफराद हैं वो इस हीट में बाहर निकलने से गुरेज करें। ये तो मौसम की सूरत हाल हो गई। ज़रा आलमी मंजरनामे पर नज़र डालते हैं और आपको पता है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाब होने की जल्द उम्मीद जाहिर की जा रही है। और इस हवाले से पाकिस्तान बतौर सालिस बेहतरीन काम कर रहा है और ईद के बाद मुआहिदा होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में उन्होंने लिखा कि हमारा मुआहिदा अभी तक मुकम्मल तौर पर तय नहीं हुआ, हमारे मुआहिदे को अभी तक किसी ने नहीं देखा, ना ही कोई जानता है कि उस मुआहिदे में क्या है। ईरान के साथ हतमी मुआहिदा होने तक नाकाबंदी बरकरार रहेगी। अपने नुमाइंदों को कह दिया मुआहिदे पर जल्दबाजी ना करें। ईरान के साथ मुआहिदा किया तो ओबामा दौर के बरक्स अच्छा मुआहिदा होगा। मैं ख़राब मुआहिदे नहीं करता, ये कहना है डोनाल्ड ट्रंप का। ईरान डील से मुतल्लिक खबर अच्छी ही होगी। ईरान से डील मुकम्मल तौर पर मुझ पर मुनसिर हैं। मुज़ाकरात तामीरी अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। एक तरफ मुज़ाकरात की बात, तो साथ ही सदर ट्रंप सोशल मीडिया पर एक और तस्वीर शेयर कर बैठे हैं जिसमें तस्वीर में लिखा है आडियोस। और ये जो आडियोस लफ्ज़ है ये अमूमन खुदा हाफिज़ जो है हस्पानवी ज़बान में खुदा हाफिज़ को ही कहते हैं। तो खुदा हाफिज़ ये किस चीज़ को कर रहे हैं, क्योंकि पीछे दिखाई दे रही हैं ईरानी कश्तियाँ जो कि तबाही के मनाजिर दिखा रही हैं। तो हिस्पानवी ज़बान का लफ्ज़ आडियोस अलविदा का होता है। अलविदा ये कश्तियों को कह रहे हैं या जंग को कह रहे हैं, इस पर हमने बात करनी है। और बात करने से पहले आपको बताते चलें कि ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा है कि दुनिया को यकीन दिलाने के लिए हम तैयार हैं कि जौहरी हथियार हासिल करने के ख्वाह नहीं है। हमारा मुज़ाकराती वक्त मुल्क की इज्जत और वकार पर कोई समझौता नहीं करेगा। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स पर अपने पैगाम में लिखा है कि उम्मीद है कि मुज़ाकरात का अगला दौर हमारी मेज़बानी में मुनक्किद होगा। अमरीकी सदर से टेलीफोनिक गुफ्तगू इंतहाई मुफीद और तामीरी रही। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कॉन्फ्रेंस कॉल में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। पाकिस्तान संजीदगी के साथ अमन की कोशिशें कर रहा है। इस पर बात करनी है। डॉक्टर ज़फ़र नवाज़ जसपाल हमारे साथ मौजूद हैं, शोबा बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात से उनका ताल्लुक है। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? डॉक्टर साहब आप सुन पा रहे हैं हमें? डॉक्टर साहब से राब्ता हमारी आवाज़ उन तक नहीं पहुंच पा रही है, करना पड़ेगा। अभी देखिए मुज़ाकरात का जो अमल है बहुत ही हसास है। कोई भी एक तरफ से जिसे कहते हैं नेग्लिजेंस हुई तो मुज़ाकरात का अमल डीरेल हो सकता है। अभी ये बताया जा रहा है, मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आप सुन पा रहे हैं हमें? डॉक्टर ज़फ़र नवाज़ जसपाल साहब आप तक मेरी आवाज़ आ रही है? कुछ कनेक्टिविटी के मसाइल हैं, इनको हम रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। जिस तरीके से अली अभी हम बात कर रहे हैं ख़ास तौर पर मुज़ाकरात की, मुज़ाकरात के अगले दौर की, और जिसके लिए हम सब बड़े होपफुल हैं कि पाकिस्तान दोबारा से होस्ट करेगा दोनों कंट्रीज़ को। और जिस तरीके से वज़ीर आज़म साहब का बयान भी है, एक्स पर उनका पैगाम है। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आप सुन पा रहे हैं मुझे? वालेकुम, कैसे हैं जी? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि एक तरफ ईरान अमेरिका मुज़ाकरात की बात हो रही है, जल्द कामयाब होने की बात हो रही है, सदर ट्रंप भी होपफुल दिखाई देते हैं, लेकिन साथ ही साथ वो कुछ ना कुछ ऐसा कर देते हैं जिस पर क्यूरोसिटी पैदा हो जाती है कि ये किस हवाले से। अब एक जो तस्वीर उन्होंने शेयर की है, आडियोस का लफ्ज़ जिसके ऊपर लिखा हुआ है, और उसका मतलब हम सब जानते हैं, हिस्पानवी ज़बान का लफ्ज़ है, उसका मतलब जो है वो अलविदा का है। पीछे ईरानी कश्तियों के
تباہی کے مناظر ہیں. اس ساری سچویشن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ بھی کوئی نیا ٹیکٹک ہے اور ہم اس بارے میں ہوپ فل ہی رہیں کہ مذاکرات جلد ہونے والے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو بات ہمیں کلیئر ہونی چاہیے کہ ٹرمپ بھی اس طرح کے ریٹورک میں انوالو ہے اور ایرانینز بھی اس طرح کے پکچرز لگاتے رہتے ہیں. یہ تو ایک سوشل میڈیا پہ ایک قسم کی چیز ہے. الوداع کہ دونوں طرف لیا جا سکتا ہے کہ اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں ٹرمپ صاحب کہ جی کہ جنگ کو خدا حافظ کہہ رہے ہیں تو پھر تو بات بنتی ہے، مگر اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کشتیوں کے اوپر سٹرائکس ہوئی اور ان کو بعد ان کی تصویر کے ساتھ الوداع لکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو نیوی ہے اس کو خدا حافظ. مگر یہ تو پروو ہو گیا کہ جو ایرانینز کا کنٹرول ہے اسٹریٹ آف ہارموز کا کے اوپر وہ امریکہ ختم نہیں کرا سکا. جب وہ ختم نہیں کرا سکا تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی نیول پاور جس بھی شیپ میں ہے وہ موجود ہے اپنی کنٹری کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. تو لہٰذا یہ ٹرمپ کی آپ کنفیوژن کہہ سکتے ہیں، کمپلیکشن کہہ سکتے ہیں، یا اس کا ایک مرکوریل ٹیمپرامنٹ جو ہے اس کے اندر ان چیزوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں. دوسری سوال آپ کا تھا کہ جی کہ کیا امید رہنی چاہیے. میرا خیال ہے کہ پوری امید رہنا چاہیے. دونوں ملکوں نے جنگ کر کے دیکھ لی ہے اور امریکنز نے بھی ریلائز کر لیا ہے کہ اتنی آسان جنگ نہیں ہے، اس میں کاسٹ بڑھتی جا رہی ہے اور ان کی آئسولیشن بڑھ رہی ہے ریجن میں بھی اور انٹرنیشنلی. یہ درست ہے کہ ٹرمپ کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس آئسولیشن سے، مگر اس کی پرسنالٹی اس طرح ہے، مگر اس کی پارٹی کو اور اس کے ملک کو کافی فرق پڑتا ہے. تو لہٰذا وہ اب اس طرف آئیں گے کہ آگے ڈائلاگ بڑھے. اچھا ڈاکٹر صاحب، مذاکرات پر بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے یہ بتائیے گا کہ آج کل جنگیں جو ہیں وہ اس طرح سے ہمیں دکھائی کیوں دے رہی ہیں کہ جنگ بندی ہوتی ہے اور طویل جنگ بندی ہوتی ہے. کوئی جو فریق ہے وہ اس بات کا اعلان کرنے سے گریزاں ہیں کہ جنگ جو ہے اس کا خاتمہ ہو گیا ہے، اہداف اچیو کر لیے گئے ہیں، اعلانات ہوتے ہیں، دعوے کیے جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جنگ بندی ہی رہتی ہے، یعنی سیز فائر ہی رہتا ہے، باقاعدہ جنگ ختم نہیں ہوتی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، یہ ایک تو کریکٹر آف دی وار ہے، مگر اس سے زیادہ یہ جو آپ کا جو سوال ہے وہ اس میں آتا ہے کہ جو دونوں ممالک ان میں سے کوئی نہ لوزر ہوتا ہے نہ ونر ہوتا ہے. تو یہ لہٰذا وہ مزید جب وہ ریلائز کرتے ہیں کہ مزید جنگ کرتے کرتے ہم تباہی کی طرف ہی جا رہے ہیں، کوئی ونر تو ہو نہیں رہا، کیونکہ وار کو ہم ریشنل اسٹریٹجی کا حصے میں لے کے جاتے ہیں جہاں پہ کاسٹ بینیفٹ انالیسس ہوتے ہیں. اس لیے وار کو آپ ریشنل اسٹریٹجی نہیں کہہ سکتے، ایک مس کیلکولیشن بیسڈ ریشنل اسٹریٹجی بن سکتی ہے. اس لہٰذا اس بات سے جب ہم دیکھتے ہیں تو سیز فائر کا ہونے کا مطلب ہے کہ جی کہ وہ ایک آپ کو ٹائم مل گیا، آپ سی بی ایمز کی طرف جائیں گے اور نارملائزیشن ہوگا. مگر اہداف اس لیے اچیو نہیں ہو جاتے جس کو آپ آبجیکٹیو اچیومنٹ کہتے ہیں، اس لیے کہ دونوں طرف کوئی لوزر نہیں ہے. دیکھیں نا، ایران نہ جنگ جیتا ہے نہ ہارا ہے اور اس کی تباہی تو ہوئی ہے، مگر اس نے اپنے فرم رہا جو وہ ڈیمانڈ کر رہے تھے امریکن اس پہ نہیں آ سکے. اسی طرح جو امریکہ ہے وہ تو ایک بگ پاور ہے، اس نے انویٹ کیا، مگر امریکہ کا چیک میٹ یہاں پہ یہ ہو گیا کہ یہ جو کریکٹر آف دی وار ہے یا نیچر آف دی وار جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، مکمل نیچر آف دی وار مکمل چینج ہو گیا ہے. کہ آپ دیکھیں نا کہ سی پاور میں آپ کو اسمال بوٹس چاہیے، اسٹرائکنگ بوٹس چاہیے. وہ ایئر کرافٹ کیریئرز کا دور گزر گیا جب بڑے بڑے ایئر کرافٹ کیریئرز آ کے لنگر انداز ہو کے حملہ شروع کر دیتے تھے. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ہے. دوسری طرف آپ ٹیکنالوجیکل انوویشن اور یہ جو وار ہے جس کو آپ ایران یو ایس کی کہہ رہے ہیں، یہ اسیمیٹریکل وارفیئر ہے. اسیمیٹریکل وارفیئر میں ریزالو ہوتا ہے ویکر پارٹی کا وہ کب تک سسٹین کر سکتا ہے. اگر وہ سسٹین کرتا رہتا ہے تو اسٹرانگر پارٹی ایگزاسٹ ہوتی ہے اور ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اسی کی وہ بھی اس کو ہم ڈیفیٹ تو نہیں کہتے ہیں، تباہی مچا کے چلا جاتا ہے، مگر پھر بھی اس کو ہم ڈیفیٹڈ نیشن نہیں کہہ سکتے. جس طرح امریکہ نے ویتنام میں کیا، عراق افغانستان میں کیا، عراق میں کیا، اسی طرح رشیا نے افغانستان میں کیا. تو یہ بھی اسی طرح کی ہمیں پکچر نظر آ رہی ہے کہ ایرانیز آر ایبل ٹو ڈیفینڈ دیم سیلف، مگر یہ نہیں ہے کہ وہ امریکہ کو ڈیفیٹ کر. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس سارے معاملے میں جو پاکستان کا رول رہا ہے شروع سے اب تک، اور اب تک کی جو کاوشیں ہیں، خصوصی طور پر جو ہمارے فیلڈ مارشل ہیں سید عاصم منیر صاحب اور ہمارے وزیر اعظم صاحب، اس کے ساتھ ساتھ محسن نقوی صاحب، جس طریقے سے لوگ ایفرٹس کر رہے ہیں، جو دورے ہو رہے ہیں بار بار کیے جا رہے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے کہ میڈیشن جو ہے وہ کرائی جائے اور دونوں فریقین کو ایک بار پھر سے ایک مذاکرات کی میز پر لایا جائے. اور اس بار یہ جو پہلے جنگ بندی ہوئی یہ بھی ڈیفینیٹلی پاکستان کی کوششوں کا ہی نتیجہ ہم اسے کہیں گے، اور ایک بار پھر سے اب پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر ہی ہیں. جو پاکستان کردار ادا کر رہا ہے، جو پاکستان کا رول ہے اس ساری سچویشن میں، اس پر کیا کامنٹ کریں گے اور کتنی بہترین قسم کی سفارتکاری پاکستان نے کی ہے سارے معاملے میں؟
دیکھیں جس وقت 28 کو یہ جنگ شروع ہوئی اس وقت امریکہ کے کچھ اور اہداف تھے اور اب بعد میں کچھ چینج ہے، مگر پاکستان نے ایک کنسسٹنٹ پالیسی اڈاپٹ کی. اگر آپ دیکھیں 28 فیبروری سے لے کے آج تک پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے اس نے دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ رکھی. ایک انہوں نے اپنا رول جو ہے وہ ایک لمیٹڈ رکھا کہ ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے نیگوسیشن کے لیے اور میڈیٹ کریں گے دونوں اسٹیٹس کے درمیان. ہم ادھر سائڈ کو انفلوئنس نہیں کریں گے اور کوئی لیکیج نہیں کریں گے. اور جو سب سے زیادہ پاکستانی لیڈرشپ نے کمال دکھایا کہ اگر آپ دیکھیں کہ اس آج کے دور میں ایک لفظ بھی ان نیگوسیشنز کا ہماری لیڈرشپ سے منہ سے باہر نہیں آیا. جو انہوں نے خود دونوں سائڈوں نے اعلان کیے وہی ہمارے انالیسس کا حصہ بنا. ہم آپ اور میں یہاں پہ بیٹھ کے اسیس کر رہے ہیں، مگر یہ ہم نہیں کہہ رہے کہ ہماری لیڈرشپ نے کوئی بھی اس طرح کا بیان دیا. اگر آپ دیکھیں پہلے عاصم منیر صاحب جب گئے اور ساتھ ان کے انٹیریئر منسٹر صاحب تھے تو اس وقت فیلڈ مارشل صاحب کے جانے کے بعد ہمیں ایکشن نظر آیا. ایکشن کیا تھا؟ اسٹریٹ آف ہرموز کھل گئی. اس سے پہلے پرائم منسٹر شہباز شریف جب انٹریکٹ کر رہے تھے بوتھ سائڈس اور تمام عرب ممالک میں جا رہے تھے، اس کے بعد ہمیں نظر کیا آیا کہ یہاں پہ فرسٹ راؤنڈ آف ٹاکس ہو گیا اسلام آباد کا. تو اس طریقے سے پاکستان نے ایک بڑا سسٹین کیا اور اس کے اوپر بڑا انٹرسٹنگ لوگ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ایک امپاسبل کام تھا اس کو پاسبل کر کے دکھا. بالکل ٹھیک. رہ گئی بات کہ یہ آپ کو اور مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر یہ پوری دنیا آپ ایڈمٹ کریے کہ پاکستان نے ایک بہت ہی اچھا سفارتی اور ایک ایکسیلنٹ ڈپلومیٹک وینچر کیا ہے. اس کو پوری دنیا مان رہی ہے. اگر انڈیا نہیں مانتا تو اس سے کوئی فرق نہیں. وہ ان کو منوانے کی ضرورت بھی نہیں ہے کیونکہ جو بھی ان کے سامنے کر لیں گے انہوں نے تو ماننا نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہ ایسیمیٹرکل وارفیئر کے بارے میں آپ بات کر رہے تھے، یہ وار آف اٹریشن بھی کہلاتی ہے کہ کون کتنا سسٹین کر سکتا ہے. لیکن اہداف کے بارے میں کئی بار بات ہوتی ہے کہ جب امریکہ انٹر ہوا تھا تو اس کے اہداف مختلف تھے، اب مختلف ہیں. تو دو چیزیں، پہلی تو یہ کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کا ہدف جو ہے وہ جوہری جو افزودگی ہے اس کو ختم کرنا ہے اور جو ہے ایران کی قیادت کو ختم کرنا تھا. لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ 28 فروری کو حملہ کیا گیا وہ اپریل میں جا کے جو ہے یہ بمباری ختم ہوئی. تو اس دورانیے میں جو یہ 40 دن کا وقفہ بنتا ہے اس میں جو تباہی انہوں نے مچائی ہے وہ ڈیکیڈز کی تباہی ہے، دہائیوں کی تباہی ہے جو ایران کو پیچھے دھکیل دے گی اور جو ترقی ایران میں ہو رہی تھی اس کو پیچھے دھکیل دے گی. یہ بھی ان کا ایک ہدف ہو سکتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو کو پائلٹ کا ایک ہم دیکھ رہے تھے کہ جو اسرائیلی وزیر اعظم ہیں ان بنجامن نیتن یاہو، ان کے ساتھ جو ٹرمپ کا ایک تعلق تھا وہ اب اس پر سوال اٹھ رہے ہیں. اس وقت ہم امریکی میڈیا میں بھی دیکھ رہے ہیں. تو یہ دو پہلو بتائیے گا، ان پہ ذرا روشنی ڈالیے گا. دیکھیں پہلی بات تو یہ بالکل درست ہے کہ جس وقت جنگ شروع ہوتی ہے اور اگر آپ اسٹرانگر اور ویکر کا جو ہوتا ہے، اور اسٹرانگر یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں تو جاؤں گا جا کے واک اوور مجھے مل جائے گا اور میں اس کو 1 منٹ میں ختم کر دوں، جو کہ نہ ہو سکا. اور اس کے ساتھ ہی جب آپ دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف آپ کو نظر آتا ہے کہ امریکہ نے جس وقت حملہ کیا ایرانیز کا ریزالو جو تھا اور ان کا جو لیڈرشپ جو سپریم لیڈرشپ ہے اس کے ایلیمینیشن سے وہاں پہ نیشنلزم جو ہے نرچر کر گیا اور بہت اسٹرانگ ہو. اس چیز سے ریفلیکٹ کرتا ہے کہ امریکہ کو نہ ایران کی کیپیسٹی ملٹری کیپیسٹی کا پتہ تھا، نہ ان کی ملٹری اسٹریٹجی کا اندازہ تھا، نہ ان کے پیپلز کا ریزالو تھا، نہ ان کے جو ایک ورٹیکل ہرارکیکل آرڈر وہ سمجھ رہے تھے اس کا رولنگ ایلیٹ کا، اس کا سسٹم بھی اور اس کا اسٹرکچر نہیں پتا تھا. تو یہ جو ہر چیز ڈی سینٹرلائز ہوتی گئی اور وار جو ہے آگے چلی گئی اور پھر ٹوپوگرافی بھی ایران کے حق میں ہے. تو ایسیمیٹرکل وارفیئر میں یہی ہوتا ہے کہ جو اسٹرانگر پارٹی ورسز ویکر، اور ویکر کے پاس ٹائم ہوتا ہے، اس کے جو ہتھیار ہیں وہ کوئی زیادہ سوفسٹیکیٹڈ نہیں ہوتے، مگر اس ٹائم کے ساتھ وہ اپنا ڈیفینس کرتا ہے اور انٹیلیجنٹلی وہ ہٹ کرتا ہے، جس طرح ایران نے کیا. اور اپنی اسٹریٹجی میں اس نے امریکہ کی بیسز کو بھی ہدف بنایا اور اسٹریٹ آف ہرموز کو بھی ویپن ایز اے یوز کیا اور اپنے ملک میں بیٹھ کے امریکہ کو مجبور کر دیا کہ نیگوسیشنز پہ آئے. مگر یہ بڑا انٹرسٹنگ ایک سوال جو آپ نے کہا کہ امریکہ کا ہمیشہ خیال رہا ہے کہ ایران کے پاس نیوکلیر ویپن نہیں ہونا چاہیے. یہ بالکل درست ہے. ایران نے بھی یہاں پہ کچھ چیزیں کراس کی کیونکہ ایران NPT کا ممبر ہے اور بینگ اے ممبر وہ ہائی انریچ یورینیم نہیں بنا سکتا. لو انریچ یورینیم کے ڈومین میں اس کو رہنا پڑتا ہے. انرجی کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں، پاور جنریشن کے لیے، میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے یا ایگریکلچر سیکٹر کے لیے. مگر 60% انریچ یورینیم پہ جانے کا مقصد ہے کہ آپ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ آپ نیوکلیر ویپن بنا رہے ہیں. مگر دوسری طرف ایرانی سپریم لیڈر کا فتویٰ ایگزسٹ بھی کرتا ہے. اب یہ نہیں پتا کہ وہ فتویٰ کہ جب سپریم لیڈر صاحب چلے گئے
قبر میں, تو اس کے بعد اس کی کیا پوزیشن ہوگی. اس میں تو انہوں نے بڑا کلیئر فتویٰ دیا تھا کہ ایران کبھی بھی نیوکلیر ویپنز نہیں بنائے گا, اور ایران نے اپنی تمام فیسلٹیز بھی انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے یہ سیف گارڈز کے اندر رکھی ہوئی تھی, مگر پھر بھی ڈیویٹ کرتا تھا, جو کہ پرابلم آ رہی تھی. اگر ٹرمپ کا یہی فوکس تھا یا امریکہ کا یا اس کے الائنس کا کہ ایران نیوکلیر ویپنز نہ بنائے, تو آپ کو ریکال کرنا ہے کہ 27 فیبروری کو جب جنیوا میں نیگوسیشنز ہوئی اور افغانی فارن منسٹر اس کا انٹرویو تھا, تو اس وقت اس نے کیا بیان دیا؟ اس نے کہا جی کہ ہمارا بریک تھرو ہو گیا ہے, چند دنوں میں چیزیں آگے آ جائیں گی. دوسری طرف یہ ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ امریکن کی لیڈرشپ کو یا امریکہ کے انٹیل کا کیا حال ہے اس وقت, کہ دیکھیں جب انہوں نے آپریشن مڈ نائٹ ہیمر کیا 2025 جون میں, تو اس وقت ٹرمپ صاحب نے ایک ٹرم یوز کی اوبلیٹریٹڈ, کہ کمپلیٹ ڈسٹرائڈ ایرانس نیوکلیئر مسائل مٹیریل یا انریچمنٹ کیپیبلٹی. اچھا, جس دن آپ نے پھر دوبارہ حملہ کیا ایپک فیوری میں بھی ان کے یہی سٹینس ہے کہ ہم نے ان کے زمین بوس کر دیا. تو پھر ابھی نیگوسیشنز میں اس کو کیا مسئلہ ہے؟ آپ نیگوسیشن جب ایران کے پاس تو اب نہیں ہے, اور اگر وہ 400 kg جو 65% انرچ یورینیم ہے اس کی طرف اگر آپ فوکس کریں گے, تو وہ تو اگر بقول امریکنز کے اور ان کی بمبارڈ کے اسفان جو ہے وہ تو آپ روبرز کے نیچے اتنا دب چکے ہیں, اس کو نکالنا ریٹریو کرنا بھی بہت مشکل ہوگا. تو یہ نیوکلیر ایشو نہیں ہے, یہ بیسیکلی ڈومیننس گریٹر اسرائیل کا اور جو مڈل ایسٹرن آئل کو ڈسٹرب کرنا, یہ وہ آبجیکٹو تھا جو کہ فیل. رائٹ. بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر نواز جسپال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. جو موجودہ صورتحال ہے امریکہ اور ایران معاہدے کے لیے جس پر سب پر امید ہے, امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ پاکستان ایک بار پھر سے دونوں فریقین کو ہوسٹ کرے گا, اور یہ جو معاہدہ ہے پاکستان کی میزبانی میں ہوگا, جیسا کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب اپنے ایکس کے پیغام میں یہ کہہ رہے ہیں. تو وی آر ہوپ فل کہ ایسا ہو جائے, یہ معاہدہ جلد از جلد ہو, کیونکہ پورے خطے کے لیے یہ جنگ جو ہے مزید بہتر نہیں ہے. ابھی ہم بریک پر جائیں گے. ویلکم بیک. اب آپ کی ملاقات کرواتے ہیں پاکستان کے کم عمر چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ سے, جنہوں نے صرف 16 سال اور 11 مہینے کی عمر میں یہ اعزاز اپنے نام کر لیا. جی ناظرین, شمالی وزیرستان سے تعلق رکھنے والے طالب علم عبدالرحمان خان داور نے تاریخ رقم کر دی ہے. عبدالرحمان کی عمر 16 سال اور 11 مہینے ہے. محدود تعلیمی سہولیات اور دشوار حالات کے باوجود عبدالرحمان نے اس عمر میں ACCA مکمل کر کے پاکستان کے کم عمر ترین چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہونے کا اعزاز حاصل کر لیا ہے. اس سے قبل پاکستان میں کم عمری میں ACCA مکمل کرنے والی کراچی کی طالبہ سمیرہ تھیں, جنہوں نے 17 سال 8 ماہ کی عمر میں ACCA مکمل کیا تھا. ان کا تعلق شمالی وزیرستان تحصیل میرنشاہ سے تھا, اور جہاں انہوں نے تعلیمی سہولیات نہ ہونے کے برابر ہونے کے باوجود انہوں نے محنت, مستقل مزاجی اور غیر معمولی ذہانت کے ذریعے کامیابی حاصل کی ہے. عبدالرحمان داور دنیا کے دوسرے کم عمر ترین چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس بھی بن چکے ہیں. مزید انہی سے بات کرتے ہیں ان کی اس کامیابی کے حوالے سے. جی ہاں, عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. عبدالرحمان, سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیے کہ شمالی وزیرستان جیسے علاقے میں محدود تعلیمی سہولیات کے باوجود آپ نے اپنی پڑھائی کو کیسے منظم رکھا, کیسے جاری رکھا, کیسے مینج کیا؟ آپ کا جو تعلیمی سفر ہے اس کے حوالے سے ہمیں اور ہمارے ناظرین کو بتائیے. سب سے پہلے تو بہت شکریہ مجھے انوائٹ کرنے کے لیے. اور یقیناً وزیرستان میں بہت زیادہ, آپ کو پتہ ہے وہاں پر تعلیمی سہولیات اتنی زیادہ نہیں ہیں, محدود ہیں. لیکن میرا ماننا یہ ہے کہ انسان میں اگر کچھ کرنے کی لگن ہو, کچھ پڑھنے کا اور آگے کچھ بننے کا لگن ہو, تو پھر یہ رکاوٹیں اتنی بڑی نہیں ہوتی, کوئی بھی رکاوٹ بڑی نہیں ہوتی. آپ کسی کو بھی کراس کر سکتے ہیں اگر انسان محنت کرے اور آگے بڑھے, تو انشاءاللہ یہ کوئی بھی اتنی بڑی رکاوٹ نہیں ہوتی. اور دوسری بات, میرے تعلیمی سفر وزیرستان سے شروع ہوا, اور ایبٹ آباد میں وزیرستان اور ایبٹ آباد میں میرے پرائمری اسکولنگ ہوئی. اس کے بعد مڈل اسکول میں نے تقریباً ہوم اسکولنگ اور مکس میں نے کی, اور ACCA کی پڑھائی میں نے پشاور سیٹی ٹیک پشاور. اچھا, دنیا کے کم عمر ترین چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس میں شمار ہونا آپ کے لیے کیسا احساس ہے؟ یقیناً بہت زیادہ فخر اور اعزاز کی بات ہے میرے لیے. لیکن کامیابی کے ساتھ ساتھ رسپانسبلٹی بھی آتی ہے کہ اس کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے, اور آگے اس چیز کو میں پاکستان کے فائدے کے لیے اور نوجوانوں کے فائدے کے لیے کیسے یوز کر سکتا. رائٹ. اچھا عبدالرحمان, ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے صرف 16 سال کی عمر میں ACCA کے ساتھ ساتھ آکسفورڈ بروکس یونیورسٹی سے بیچلرز کی ڈگری بھی حاصل کی. یہ جو دونوں مشکل اہداف ہیں ایک ساتھ ممکن کیسے ہو پائے آپ کے لیے؟ جی بالکل, جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ACCA ایک پروفیشنل کوالیفیکیشن ہے, اور جو آکسفورڈ بروکس کی ڈگری وہ ایک ایکیڈیمک کوالیفیکیشن ہے. چونکہ آج کل ویزاز کے لیے اور بھی چیزوں کے لیے ایکیڈیمک کوالیفیکیشن تھوڑی ضروری ہوتی ہے.
गल्फ में जाए, आप कहीं पर भी जाए, आपको वीज़ास के लिए ज़रूरत पड़ती है। तो एक मेरे लिए वो था हेडेक था कि इसके साथ साथ प्रोफेशनल के साथ साथ मैंने एकेडमिक, क्योंकि मैंने मैट्रिक ऑलमोस्ट ड्यूरिंग मैट्रिक ही ACCA स्टार्ट किया था, तो मेरे लिए कोई और ऑप्शन नहीं था कि मैं यूनिवर्सिटी ज्वाइन करूँ या फिर कोई वर्चुअली, उसके लिए आपके लिए FEC चाहिए होता है। और मैंने फिर ये ऑप्शन एक्सप्लोर किया। ACCA का ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स यूनिवर्सिटी के साथ MOU था, जो कि अब ख़त्म भी हो चुका है। अब दूसरी यूनिवर्सिटी के साथ उन्होंने एग्रीमेंट कर लिया है MOU तक कि अगर आप ACCA की स्टडीज़ करें, उसके बाद एक पर्टिकुलर एग्जाम्स होते हैं 9 एग्जाम, वो आप क्लियर करके ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स में इनरोल हो सकते हैं। वहाँ पर आप एक रिसर्च थीसिस पूरा प्रोजेक्ट तैयार करके वो सबमिट करके तकरीबन 8 to 9 मंथ्स का ये प्रोजेक्ट और रिजल्ट एवरीथिंग इंक्लूडेड, ये टाइम लगता है। और वो सबमिट करके एक प्रिस्क्राइब फी होती है, वो आप जमा करके आपको डिग्री भी मिल जाती है ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स की। तो ये एक पाथवे प्रोग्राम होता है जो कि ACCA और ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स यूनिवर्सिटी के कोलैबोरेशन में है। राइट, तो दोनों क्वालिफिकेशंस आपके पास हैं, प्रोफेशनल भी, एकेडमिक भी। अभी पढ़ाई के अलावा क्या करते हैं आप? इस कामयाबी के सफ़र में आपके वालिदैन, असातिज़ा, बहन भाइयों का कितना किरदार है? अभी करंटली चूँकि मेरी पढ़ाई ACCA कंप्लीट हो चुकी है और इसी के साथ साथ अभी फ़िलहाल मैं आर्टिकलशिप कर रहा हूँ, जो कि ACCA में मैंडेटरी होता है 3 साल का। तकरीबन मेरे ACCA जब मैंने स्टार्ट किया था, उसी के साथ साथ मैंने ऑनलाइन फ्रीलांसिंग जॉब्स वगैरह स्टार्ट की थी, तो तब से ये मेरा 3 साल का सफ़र शुरू हो गया था। और अभी तकरीबन 1.5 साल पहले मैं अभी इंटरनेशनल बेकर टेलीफॉर्म ज्वाइन की है, वो उसमें मैं इंटर्नशिप कर रहा हूँ। इंशाल्लाह अभी कुछ महीने तक मेरी 3 साल की आर्टिकलशिप ख़त्म हो जाएगी, फिर इंशाल्लाह जॉब की तरफ मूव करूँगा। और दूसरी बात, वालिदैन बहन भाइयों और असातिज़ा की, इनकी सबसे ज़्यादा सपोर्ट होती है। अपने खुद मेहनत बंदा कर सकते हैं, लेकिन दुआओं के और असातिज़ा की मेहनत के अलावा इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। डेफिनेटली ऐसा है कि आपकी ख़ुद की मेहनत तो है, आपके पेरेंट्स की दुआएं हैं, उनका साथ है। जब तक फैमिली आपको सपोर्ट नहीं करती किसी भी ऐसे काम के लिए, तो वो आपके लिए मुमकिन भी नहीं हो पाता है। और ख़ास तौर पर जब घर से सपोर्ट सिस्टम आपके साथ हो, तो फिर तो चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं। अच्छा, ये बताइए कि वज़ीरिस्तान और कबायली अज़ला के जो नौजवान हैं, उनके लिए कोई पैगाम है आपका, जो वसाइल की कमी की वजह से मायूस हो जाते हैं और आगे नहीं बढ़ पाते, उनके लिए कोई मैसेज? मेरा उनको यही पैगाम होगा कि वसाइल की कमी यकीनन एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, लेकिन ये आपकी कामयाबी की राह में रुकावट कभी भी नहीं बन सकता। कामयाबी की राह में रुकावट आपका माइंडसेट, आपके गोल को कैसे अप्रोच करना है, ये चीज़ें आपकी बन सकती है। लेकिन एक्सटर्नल इन्वायरमेंट को आप हमेशा ओवरकम कर सकते हैं, उसको आप हमेशा जो स्ट्रगल्स है उनको ओवरकम कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। आप दूसरी जगह मूव कर सकते हैं, आप जॉब्स वगैरह कर सकते हैं। थोड़ी आपको स्टार्ट में हार्डशिप ज़रूर होगी, लेकिन आपने ये बात ज़रूर याद रखनी कि आपने हार नहीं माननी, एंड तक आपने लेके जाना है सबको। एंड इंशाल्लाह जब मेहनत करोगे तो अल्लाह ताला ज़रूर उसमें बरकत डालेगा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं अब्दुल रहमान। जो महरूमी है वो आर्ट को जन्म देती है और वो आर्ट ही आपको सिखाता है। हम ये भी देख रहे हैं कि आजकल का जो माहौल बना हुआ है, उसमें जो कमज़ोर समझे जाने वाले लोग हैं वो अक्सर जो है चित कर देते हैं मजबूत दिखाई देने वाले लोगों को। और जो तालीम है वो हमें दिखाई देता है कि मुफ्त है अगर कोई उसे हासिल करना चाहे। अच्छा, आप बताइएगा मुस्तकबिल में आपके और क्या अहदाफ हैं? क्या आप पाकिस्तान में तालीम, फाइनेंस या नौजवानों की रहनुमाई के शोबे में काम करना चाहते हैं? जी बिल्कुल, मुस्तकबिल में मेरा यही प्लान है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान का नाम आगे रोशन करो, पाकिस्तान में लोगों के लिए, नौजवानों के लिए कुछ करो, कुछ भी हो, मतलब उनके फ़ायदे के लिए कुछ करो, आवाम के लिए कुछ करो। स्पेशली अपने वज़ीरिस्तान के लोग, वहाँ पर मैं एजुकेशनल रिफॉर्म्स लेके आऊँ, कुछ ना कुछ करो वज़ीरिस्तान में पाकिस्तान के नौजवानों के लिए, ताकि वो भी पूरी उम्मीद हो कि वो भी आगे कुछ कर सकते हैं। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल रहमान हमारे साथ मौजूद थे, अपना पूरा जो तालीमी सफ़र है वो हमारे साथ शेयर कर रहे थे। और वो यही कह रहे थे कि जितनी भी मुश्किलात आ जाए, अगर आपका हौसला बुलंद है और आप मेहनत करते हैं तो उसका अजर आपको ज़रूर मिलता है। तो मेहनत करना ना छोड़िए। अभी हम एक ब्रेक पर जाएंगे। वेलकम बैक। सेगमेंट शामिल करते हैं निकले तेरी तलाश में। बात हो रही है कि क्या अदीब अपनी मादरी ज़बान में बेहतर इजहार कर सकता है? आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वक़ार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। मुस्तनसर हुसैन तार साहब हमारे मेहमान होते हैं हर हफ्ते और हम उनसे एक सवाल पूछते हैं। अदब के हवाले से आज हमारा सवाल है। बहुत शुक्रिया तार साहब, आपने ज्वाइन किया है। मेरा सवाल ये है कि कोई भी फ़र्द जब अपनी ज़ुबान में लिखता है तो उसकी एक बड़ी तासीर होती है।
مثال کے طور پہ اس سے پہلے تو اپنی ہی زبان میں لکھا جاتا تھا، اور یعنی ایک پنجابی ہے تو وہ پنجابی، سندھی ہے تو سندھی زبان میں شاعری ہوتی تھی، اور اس کے بعد اس کی بڑی عمر ہوتی تھی. یعنی اگر بابا بلے شاہ ہے، بابا شاہ حسین ہیں، بابا وارث شاہ ہیں، یا لطیف بٹائی ہیں، جتنے بھی ان کا کلام ہے کمال اور ایک پر اثر کلام، اور اس کے بعد وہ بہت ساری ایسی بولیاں، بہت ساری ایسی چیزیں جو پنجابی یا مختلف لینگویجز میں کہی گئیں، ان کے رائٹرز کا نہیں معلوم، لیکن ان کا کہا جو ہے اس کی عمر دیکھیے آج بھی ہے. تو وہ یہاں تک تو ہے. لیکن کیا یہی رائٹر جو ہے اگر کوئی اور زبان استعمال کرے اپنی مادری زبان کے علاوہ، تو کیا یہی مہارت ہوگی؟ یعنی اب جس طرح میں بیسیکلی اسی کانٹیکسٹ میں پوچھ رہا ہوں، جس طرح بھی ہمارے یہاں انگریزی میں بھی لکھا جا رہا ہے، مختلف اور زبانوں میں بھی اس طرح لکھا جا رہا ہے، لیکن کیا وہ مہارت ایک لٹریچر کے آدمی کی رہتی ہے جب وہ کسی اور زبان میں لکھتا ہے؟ اچھا، یہ بڑا خطرناک سوال ہے، لیکن اس کا جواب دینا ضروری. اوکے. اٹس کوائٹ آبویس کہ جو اظہار آپ کو ماں کی گود سے ملتا ہے، آپ کی مادری زبان سے ملتا ہے، وہ آپ کو سیکھی ہوئی یا اڈاپٹڈ زبان سے نہیں مل سکتا. ٹھیک ہے. اور میں نے ایک دفعہ کہا تھا، اس کے اوپر تھوڑا سا ہنگامہ بھی ہوا تھا، کہ آئی فیل کہ بہاؤ مجھے پنجابی میں لکھنا چاہیے اور راکھ بھی پنجابی میں بہتر ہوتا. اوکے. اور اس کی بنیادی وجہ وہی ہے کہ یہ زبانیں جو ہوتی ہیں یہ اترتی ہیں آپ پہ، جو مادری زبانیں ہوتی ہیں. دوسری آپ خود اتارتے، تو اس میں فرق ہوتا ہے. اور کیوں لکھا جاتا ہے؟ مطلب ہم اردو میں کیوں لکھتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم لوگوں تک پہنچنا چاہتے ہیں. ابھی ہماری سوسائٹی اتنی ڈیولپ نہیں ہوئی کہ آپ اگر پنجابی میں لکھتے ہیں، بلوچی میں لکھتے ہیں، پشتو میں لکھتے ہیں، سندھی میں لکھتے ہیں، کہ لوگ ان تک رسائی حاصل کر سکیں، کیونکہ ہم اویئر نہیں ہوئے اس طرح. اب اس کی میں مثال دیتا ہوں کہ افریقہ کے ایک بہت بڑے رائٹر نگوگی، ابھی پچھلے دنوں ان کا انتقال ہوا. پچھلے دنوں ان کا انتقال ہوا اور پوری دنیا میں سوگ منایا گیا. نگوگی ایسے رائٹر ہیں جنہوں نے اپنے ہمعصر جو بڑے عظیم رائٹر ہیں، سوینکا، ولے سوینکا نائجیریا کے، جن کو نوبل پرائز ملا، اور اس کے بعد ابیچے، جنہوں نے پہلا افریقن ناول لکھا دا تھنگس فال اپارٹ، جس کا پنجابی میں ترجمہ افضل احسن رنداوا نے کیا. بڑا اچھا اس کا تھا کہ ٹوٹ پج، دا تھنگس فال اپارٹ کا ٹوٹ پج ترجمہ کیا. اچھا، انہوں نے نگیگی جو ہے، انہوں نے پہلے انگریزی میں لکھا، اس کے بعد ان کی اپنی ایک فلاسفی چینج ہوئی، کیونکہ افریقہ نے کلونیلزم کے جو ظلم اٹھائے ہیں وہ دنیا میں کسی اور اپنا بر اعظم نے نہیں اٹھائے، جو سلیوری کے ساتھ باقی ان کو حقیر سمجھ تھا. اور ایک نقطۂ نظر تھا افریقہ کا، جو اپنا ہمارے لاہور والے ہی ریڈیارڈ کپلنگ کم والے، وہ وائٹ مینز برڈن ان کے اختراع تھی. یہاں بیٹھ کے وہ اس کو وائٹ مین برڈن کہتے تھے، یا جو بھی افریقہ کے ہارٹ آف ڈارکنیس. تو ایک جو تھا نا ویسٹرن ویو آف افریقہ، وہ ڈپکٹ کیا گیا. اور آبویسلی وہ بالکل ایک فینٹیسی تھا، حقیقت پر مبنی نہیں تھا. چنانچہ نگیگی نے یہ فیصلہ کیا کہ آئندہ میں اپنی زبان ہے ان کی کیوکو جو ان کا ٹرائب ہے وہ بولتے ہیں، میں اس میں لکھوں گا، چاہے کوئی پڑھے یا نہ پڑھے. اور ان کی کتابیں پھر انگریزی میں بھی ترجمہ ہوئیں اور بڑے رائٹر ہوئے. لیکن ایک جو زبان کے حوالے سے انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ جو کالونائزر ہے، جو آپ پہ قبضہ کرنے آتا ہے، وہ پہلے آپ کی زبان پر قبضہ کرتا ہے اور اپنی زبان آپ کو دے دیتا ہے. کالونائزیشن کمپلیٹ ہی تب ہوتی ہے جب گورا صاحب کے ساتھ ایک براؤن صاحب جو ہے وہ کریٹ کر لیا جائے. اور ہمارے ہاں وہ ٹریڈیشن ابھی تک چلی آ رہی ہے، یو نو. بالکل. اچھا، اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو مہاراجہ رنجیت سنگھ کے زمانے میں 100% لٹریسی تھی پنجاب میں، کیونکہ پنجابی میں قاعدہ لکھا گیا، پنجابی میں پڑھایا گیا. سندھ کا سارا کام جو تھا وہ سندھی زبان میں ہوتا تھا. پشتو کے اور بلوچی کے بارے میں مجھے زیادہ علم نہیں ہے،
لیکن سندھی کا کام سارا ابھی بہت سارا ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ اس کو کنورٹ کیا گیا. تو اس کا یہ خیال تھا کہ جب آپ اپنے حاکم کی زبان کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں تو تب آپ کی سلیوری مکمل ہو جاتی ہے. اگر آپ نے سلیوری سے نکلنا ہے، مینٹل سلیوری سے نکلنا ہے، تو آپ کو اپنی زبان میں لکھنا چاہیے. یہاں بھی پاکستان میں آپ دیکھیں کہ وہ مینٹل سلیوری ابھی تک اتنی زیادہ ہے کہ لوکل اپنی زبان نہیں بولتے، خاص طور پہ پنجابی. دے آر ashamed آف دیئر لینگویج. اور میں نے پنجابیوں کو کہتے سنا، میں کہتا ہوں کہ بھائی پنجابی جو ہے وہ سب سے بڑا دشمن ہے پنجابی زبان کا. پشتون اپنی اون کرتے ہیں، بلوچ اون کرتے ہیں، سندھی اون کرتے ہیں، لیکن میرے گھر میں مطلب میرے پوتے پنجابی نہیں جانتے، میں ان کو سکھا رہا ہوں. لیکن یہ کیا ہے، یہ میرا خیال ہے کہ تسلسل ہے اس محکومی کا، اور ہم تب تک پوری طرح آزاد نہیں ہوں گے جب تک ہم نہ صرف کلچر بلکہ زبان کی ان کی جو حاکمیت ہے اس کو ترک نہیں کر دیتے. بہت شکریہ طاہر صاحب، آپ نے بہت ہی تفصیل سے جواب دیا. اگلے ہفتے ناظرین پھر ملاقات ہوگی. مستنصر حسین طاہر صاحب سے کچھ اور سوالات پوچھیں گے. دیکھتے رہیے نکلے تیری تلاش میں. ویلکم بیک. مناسک حج کا آغاز ہو چکا. رواں سال 1447 ہجری کے حج کا آغاز ہو گیا ہے. دنیا بھر سے آئے ہوئے عازمین حج بیت اللہ کا طواف قدوم کرنے کے بعد نماز ظہر سے قبل خیموں کی بستی مینا پہنچیں گے. مناسک حج کی ادائیگی کے لیے دنیا بھر سے اس سال مجموعی طور پر 2 ملین سے زیادہ عازمین حج کی شرکت متوقع ہے. 1,69,000 پاکستانی عازمین جو ہیں وہ حج ادا کریں گے، اور دنیا بھر سے لاکھوں عازمین حج کی زبانوں پر لبیک کی صدائیں ہیں. اور عازمین حج آج 8 ذی الحج کا دن اور رات منا کی خیمہ بستی میں قیام کریں گے. منا کے 21,92,000 مربع میٹر رقبے پر پھیلے دنیا کی سب سے بڑی خیمہ بستی آباد ہو گئی ہے، اور مقدس مقامات پر بہترین انتظامات ہیں. ہزاروں بسیں مسلسل عازمین حج کو سفر کی سہولیات فراہم کر رہی ہیں. مناسک حج 8 ذی الحج میں سے 12 ذی الحج تک ادا کیے جاتے ہیں. تو یہ ہے آج کی حج کے متعلق اپڈیٹ. مبارک ہو جن کو یہ سعادت حاصل ہو رہی ہے. ہم بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو جناب. پروگرام کا دوسرا حصہ شروع ہو چکا ہے، اور ٹاپ آف دی آر ہم بات کرنے جا رہے ہیں کیٹل مارکیٹس کی، جو کہ بڑی زیادہ ضروری ہے. عید قربان کی آمد ہے، اور 2 دن باقی ہیں عید قربان میں، اور ملک بھر میں جو مویشی منڈیاں ہیں وہاں پر رش دکھائی دے رہا ہے. خرید و فروخت جاری ہے. جو بیپاری ہیں وہ منمانے ریٹس وصول کرنا چاہتے ہیں. جو خریدار ہیں ان کی کوشش یہ ہے کہ ذرا بھاؤ تاؤ کر لیں اور کم قیمت کا جانور جو ہے وہ خرید لیں. کم قیمت میں اچھا جانور خریدا چاہتے ہیں. ہم ڈیلی آپ کو منڈیوں میں لے کر جاتے ہیں، صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں. آج بڑا ضروری ہے کیونکہ وقت بہت کم رہ گیا ہے. تو ابھی ہم آپ کو لے کر چلیں گے لاہور کی مویشی منڈی میں اور پشاور کی. لاہور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں افضال طالب، اور یاسر علی ہمیں جوائن کر رہے ہیں پشاور سے. السلام علیکم، صبح خیر آپ دونوں کو. سب سے پہلے پشاور چلتے ہیں. یاسر، آپ اس وقت کہاں موجود ہیں؟ کیا صورتحال ہے؟ کیا جس چیز کا انتظار کر رہے تھے لوگ کے خریداری کے لیے پیسے جو ہیں وہ کم دے سکے اور جانور اچھا لے سکے، تو کیا ریٹس کچھ گرے ہیں منڈیوں میں؟ جی بالکل، میں اس وقت رنگ روڈ کی جو منڈی ہے یہاں پر موجود ہوں، جہاں گزشتہ دوروں سے جو خریداری تھی وہ زور و شور سے جاری تھی. آج چونکہ جانور یہاں پر دیکھا گیا ہے کہ جانور یہاں پر کم پڑ گئے ہیں اور جو خریدار ہیں وہ زیادہ ہیں، تو اس لیے آج پھر کے روز جو قیمتیں ہیں وہ بڑھ گئی ہیں. گزشتہ روز میں جو آپ کو اچھا سا جانور 3 سے 4 لاکھ روپے میں مل جاتا تھا، آج اس کی قیمت 6 لاکھ روپے تک ہے. جتنے بھی خریدار آئے ہیں ان سے ہماری بات ہوئی، ان کا کہنا ہے کہ ریٹ بہت ہائی ہے اور ان کے جو بجٹ ہے اس سے زیادہ ہے. لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے لگے ان کے جو مختص بجٹ ہے اس کے مطابق جانور خرید لیں. تاہم منڈی میں آج باؤتاؤ جو ہے وہ جاری ہے. تاہم جو قیمتیں ہیں وہ آج بڑھ گئی ہیں. گزشتہ دوروں سے جو قیمتیں کم تھی اور لوگوں نے کافی خریداری بھی کر لی ہے، تو آج دیکھا جا رہا ہے کہ منڈی میں جانور کی تعداد کم ہے، جو خریدار ہیں ان کی تعداد زیادہ ہے، اور جو قیمتیں ہیں وہ تقریباً 1 لاکھ روپے تک اس میں اضافہ دیکھا گیا ہے. جو خریدار ہیں وہ کافی پریشان ہیں. جتنے بھی لوگوں سے ہماری بات ہوئی ان کا کہنا تھا کہ وہ کوشش کر رہے تھے کہ عید سے 1-2 روز پہلے جانور خرید لیں، کیونکہ تاکہ ان کی جو قیمتیں ہیں وہ کم ہو جائیں گی. اکثر پشاور میں ایسا ہی ہوتا ہے، لوگ کوشش کرتے ہیں کہ جو عید رات ہے اس پر اپنے لیے جانور خرید لیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کیونکہ بیوپاری جو ہے وہ
अब वो कम से कम रेट में भी देगा। ताहम इस मरतबा भी ऐसा हुआ है कि जानवर इस मरतबा कम पड़ गए हैं, जो ख़रीदार हैं वो ज़्यादा हैं, तो लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना है, क्योंकि पाक अफगान बार्डर भी बंद है। यहाँ पर जितने भी जानवर आते हैं वो मुल्तान और साहिवाल से लोग लेकर आते हैं और उस पर किराया भी ज़्यादा आता है। तो चूँकि पाक अफगान बार्डर बंद है तो लोगों को तवक्को थी कि इस मरतबा जानवर जो है उनको सस्ते मिल जाएंगे, ताहम जो सूरत हाल है वो उसके बिल्कुल बरअक्स है। और आज चूँकि कीमतें बढ़ गई हैं तो लोग काफ़ी परेशान नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा जो छोटे जानवर हैं दुम्बा और बकरा, उसकी कीमतें भी पहले से ज़्यादा थी, ताहम आज देखा गया है जो दुम्बा आपको 70 से 1 लाख रुपए तक मिलता था उसकी कीमत आज 1,70,000 से भी बढ़ गई है। तो लोग काफ़ी परेशान हैं, छोटे और बड़े जानवर जो हैं उनकी कीमतें बढ़ गई हैं। इसके अलावा ऊँट जो है यहाँ पर ऊँट भी यहाँ पर दस्तियाब है, ताहम ऊँट की कीमतें जो है वो 5 लाख रुपए से छोटा ऊँट जो है उसकी कीमत 5 लाख रुपए से शुरू होती है और 10 से 12 लाख रुपए तक वो आपसे अपने लिए मनपसंद अगर ऊँट खरीदना चाहते हैं तो उसकी कीमत 12 लाख रुपए तक हो सकती है। तो जहाँ पर आज हमने देखा है कि कीमतें ज़्यादा हैं और लोग काफ़ी परेशान नज़र आ रहे हैं, तो लोग अब भी कोशिश कर रहे हैं कि अपने मुख्तस बजट के मुताबिक जो जानवर है अपने लिए खरीद लें। मनपसंद जानवर अगर आप आज अपने लिए खरीदें, गुज़िश्ता रोज़ उसकी कीमत 4 लाख रुपए तक थी, ताहम आज उसकी कीमत 6 लाख रुपए तक पहुंच गई है। और अगर बड़ा से बड़ा जानवर खरीदना चाहें तो उसकी कीमत जो है वो 10 लाख रुपए कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। यासिर बता रहे हैं लोग भी मौजूद हैं और कीमतों को कम करने के लिए नेगोशिएशंस भी जारी हैं। अफजाल, आप बताइएगा लाहौर की क्या सूरत हाल है, वहाँ पर भी भाव ताव जारी है? आज ही बिल्कुल जो है लाहौर में भी चूँकि अब ईद उल जुहा का एक रोज़ बाकी है, लिहाजा इस हवाले से जो है मुकाबला बड़ा सख्त है। यहाँ मैं शादी की मंडी में मौजूद हूँ जहाँ पे जानवरों की भी छोटे बड़े तमाम जानवरों की बहुतात है, लेकिन यहाँ पे जो है कीमतें ना कम हुई है ना ज़्यादा, नॉर्मल चल रहा है अभी सूरत है। लेकिन चूँकि जो रेट आज से 4-5 दिन पहले था वही रेट अभी भी बदस्तूर कायम है। छोटा जानवर नेचुरली बात है पिछले साल जो आपको 60-70 हज़ार में मिल जाता था वो आज जो है जो मुनासिब बकरा है वो आपको 1 लाख से ऊपर 1 लाख से 1,20,000 तक अब वो दस्तियाब है। इस तरीके से हम बात करें छोटे वेड़े की तो जो 3 लाख में मिलता था वो 5 लाख में जो व्यापारी मांग रहे हैं। दूसरी तरफ अगर हम करें बड़े ऊँटों की तो ऊँटों में जो है पिछले साल की निस्बत थोड़ा सा कदरें कमी आई है इस हवाले से कि लोगों का रुझान जो है वो बड़े जानवर की तरफ खासतौर पर बैल और गाय की तरफ ज़्यादा गया है, तो वो ऊँट जो है उतनी तनासब से लाहौर में इस दफ़ा कम बिके हैं। लेकिन अगर मैं ये बात करूँ पिछले साल की निस्बत तो इस दफ़ा बैल जो है शायद लोगों की क़ुव्वत ख़रीद कम होने की वजह से उन्हें इज्तिमाई कुर्बानी की तरफ ज़्यादा रुझान रहा है। चूँकि लोगों ने कहा कि चूँकि सुन्नत इब्राहिमी अदा करनी है, महंगाई का सूरत हाल ज़्यादा बेहतर है बकरा खरीदने के बजाय वो इज्तिमाई कुर्बानी की तरफ चले जाएँ। लेकिन इसके बावजूद छोटे जानवर जो है बकरे की बड़ी बहुतात है, लोग काफ़ी हद तक जो है लोग खरीदते जो है लेके जा चुके हैं। इस हवाले से अगर हम व्यापारियों से बात करें, व्यापारियों ने कहा ये कहना था चूँकि पिछले साल की निस्बत जो महंगाई है, पेट्रोल है, डीजल और खाद और दीगर जो ज़रूरत ज़िंदगी के शेयर उसमें काफ़ी इजाफा हो गया और कैदी चार्जेस भी ज़्यादा बढ़े हैं, जिसकी वजह से बकरे और बड़े जानवरों की कीमतों में ज़्यादा इजाफा हुआ। तो व्यापारी भी इस वजह से काफ़ी परेशान है चूँकि वो चाहते थे कि नॉर्मल कीमत और खरीदार आराम से खरीद सके। जब खरीदार का ये कहना है कि चूँकि महंगाई की वजह से बाकी चीज़ें महंगी हो गई हैं तो लिहाजा हमारे लिए भी क़ुव्वत खरीद बड़ी कम है। लेकिन इसके बावजूद चूँकि जिन लोगों को अल्लाह ताला ने इस्तात बख्शी है वो सुन्नत इब्राहिमी अदा करने के लिए छोटे और बड़े जानवर खरीद रहे हैं। इस दफ़ा मंडी में काफ़ी रश देखने में आ रहा है चूँकि आज का दिन है जो आज गुजर गया आधा तकरीबन और फिर कल का रोज़ है, उसके बाद जो है सुन्नत इब्राहिमी अदा होगी। इस हवाले से जो है वो बहुत का सिलसिला जारी है। देखते हैं कि मेरा ख्याल है कि व्यापारी भी खुश जाएंगे और जो है खरीदार वो भी अपने मतलूबा बजट के मुताबिक अपनी चीज़ें खरीद सकेंगे। जी, ये राउंड अप बड़ा ज़रूरी था, इसलिए हम लोगों को आगाह कर रहे हैं कि जो रेट्स हैं वही चल रहे हैं मंडियों में, ये देखकर ही अपना मूड बनाकर अपना बजट सेट करके जाएं। अच्छा यासिर, बताइएगा कि गर्मी चूँकि बहुत ज़्यादा है तो मंडियों में ख़ास तौर पर जानवरों के लिए जो इंतज़ामात किए गए हैं, क्या तसल्ली बख्श इंतज़ामात किए गए हैं? कोई शेड्स और पानी का प्रॉपर इंतज़ाम है वहाँ पर? जी बिल्कुल, मंडियों में चूँकि इन लोगों ने अपने लिए जगह खरीद ली होती है, 10 से 12 दिन के लिए ये लोग जगह खरीदते हैं, तो उनके लिए जो शेड है वो भी लगाए गए हैं, तंबू भी लगाए गए हैं। उनको पानी जो है यहाँ पर पानी भी फराहम किया जाता है। उनके लिए जो खाने जो काट जो खाते हैं उसके लिए अपने साथ ये एक वो भी लेकर आते हैं। तो यहाँ पर मंडी में जो सहूलियात जो है वो है, पानी भी यहाँ पर है और जानवरों को काट भी दिया जा रहा है। तो यहाँ पर शेड भी हैं, इसके अलावा तंबू भी लगाए गए हैं। जो मंडी की जो
जो व्यापारी है उनसे हमारी बात हुई, उनका कहना है कि 10 से 12 दिनों के लिए वो अपने लिए जगह मुख्तस करते हैं। उस पर तकरीबन 80,000 से लेकर 1 लाख रुपए ये तकरीबन 10 दिनों का देते हैं। तो उसके हवाले से उनको सहूलियात भी दी जाती है। पानी की यहाँ पर कोई कमी नहीं है, शेड भी लगाए गए हैं और यहाँ पर पंखे भी लगाए, बिजली का सिस्टम भी है तो पंखे भी लगे हुए नजर आ रहे हैं। जो जानवर है यहाँ पर खड़े हैं उनको खाद भी दिया जा रहा है। तो यहाँ पर सहूलियात मंडी में है और जो व्यापारी है उन्होंने अपने लिए जगह मखसूस जगह खरीदे हुए हैं। यहाँ पर तकरीबन हर व्यापारी के पास 20 से 25 के करीब जानवर होते हैं। जब वो खत्म हो जाते हैं तो वो मजीद लेकर आते हैं। तो यहाँ पर सहूलियात जो है वो है, उनके शेड्स भी लगे हुए हैं, तंबू भी लगे हुए हैं और पानी की फराहमी भी यहाँ पर जा रही है। तो ऐसा कोई मसला है नहीं, पानी भी यहाँ पर है, बिजली का सिस्टम भी यहाँ पर है। तो ज़्यादातर जो व्यापारी हैं वो पंजाब से आते हैं, हमने देखा है, जिनसे भी हमारी बात हुई। या मुल्तान और साहिवाल के ज़्यादा लोग हैं। पहले यहाँ पेशावर में मकामी लोग खरीदो फरोख्त करते थे। हम 2-3 साल हो गए कि पंजाब से लोग जानवर भी लेकर आते हैं और जो व्यापारी है वो भी पंजाब से होकर आते हैं। तो पहले से अपने लिए जगह मुख्तस करते हैं, पसंद करते हैं, तो उसके मुताबिक यहाँ पर जानवर लेकर आते हैं। तो सहूलियत यहाँ पर है जी। बिल्कुल ठीक। अफजाल, आप बताइएगा कि पहले तो वक्त चुके, आपने पहले भी मेंशन किया 1.5 दिन तकरीबन बाकी रह गया है, तो उन लोगों ने जिन्होंने अभी तक खरीदारी नहीं की है उनको क्या पैगाम देंगे कि व्हाट्स द बेस्ट टाइम, सबसे बेहतरीन वक्त कौन सा है जिसमें वो आकर ख़रीदारी कर सकते हैं? और अमूमन हम देखते हैं कि जब वक्त की किल्लत होती है तो रात गए तक लोग जो जाकर जो ख़रीदारी करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि उस वक्त शायद सस्ता मिल जाएगा, तो ऐसी कुछ मुमकिनात हैं? अच्छा, दूसरी बात सबसे बड़ी बात है, चूँकि लाहौरियों में चूँकि ज़्यादातर लोगों के पास जगह कम होती है यहाँ लाहौर शहर में, तो लिहाजा उनकी कोशिश होती है कि ईद के करीब आकर वो जामा खरीदते हैं। अगर हम मंडियों के थोड़े सा इंतजाम के हवाले से बात करें तो हुकूमत पंजाब की जनरल से लाहौर में जो मंडियाँ लगाई हैं वो फ्री हैं, सवाए शाहपुर कांजरा के। शाहपुर कांजरा में लूटमर का बाजार गर्म है, वहाँ पे बकरे की एंट्री फी जो है वो 100 रुपये मुकर्रर किया है, लेकिन वहाँ 500 रुपये वसूल किए जा रहे हैं। इसलिए अगर हम बात करें बड़े जानवर की, तो बड़े जानवर की फीस 500 है, लेकिन 1000 वसूल कर रहे हैं। जबकि जो छोटा बड़ा देते हैं, जिसमें खुरली पंजाबी में कहते हैं, उसके लिए जो जहाँ चारा जानवर खाते हैं उसके लिए 60,000 फीस मुकर्रर किया, लेकिन 1,25,000 तक वसूल किया जा रहा है। ये जो है कैटल मार्केट अथॉरिटी के लिए और हुकूमत पंजाब के लिए एक लम्हा फिक्री है। दूसरी जो बात आपने की, चूँकि लाहौर शहर में खासतौर पर जो लोग, चूँकि कल वीकेंड था और संडे भी था, तो उस हवाले से 2 दिन काफ़ी खरीदारी लाहौर में हुई है। लोगों ने काफ़ी हद तक जानवर, चूँकि आज वर्किंग डे है तो सरकारी तौर पर अदारे खुले हुए हैं, लिहाजा लोगों की कोशिश थी कि हफ्ते और इतवार के दरमियान वो खरीद सकें। तो आज चूँकि छुट्टी के बाद दोबारा रश पड़ने का, कोई कल हज का दिन होगा, कल छुट्टी है, तो लिहाजा ये आज का दिन और रात जो है वो इंतहाई अहम है। तो जिन अक्सरियत व्यापारी जो अपने सामान बेच के जो भी जानवर लोग जा रहे हैं, कुछ जो हैं वो यहाँ में मौजूद हैं जिनकी अक्सरियत जानवरों की बिक चुकी है। तो लिहाजा ये आज का दिन खासतौर पर और रात और जो सुबह जो दिन है ये इंतहाई अहम है। मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा जो व्यापारी जो पिछले साल अपना जानवर ज़्यादा कीमतों की वजह से लेके जा रहे थे, उनकी कोशिश है कि वो अपना जानवर बजाय खसारा करने के बर्दाश्त करेंगे, 1 साल मजीद पालेंगे उसे। वो इस दफ़ा उनमें रुझान ये देखने में आया कि इस दफ़ा वो जानवर वापस ले जाना नहीं चाहते। उनकी कोशिश है कि जो जानवर अगर कम नफ़ा है तो वो बेच रहे हैं, तो इसका फ़ायदा जो है व्यापारियों को, खरीदारों को हो रहा है। तो इसलिए लाहौरियों को चाहिए कि वो जो है वो, अब मेरा ख्याल ये है कि चाहे वो बकरा हो चाहे बड़ा जानवर हो, व्यापारी की कोशिश है कि 1 साल पालने के बजाय वो कम कीमत पर वो देख जा सके। लिहाजा लाहौरियों के लिए चांस है कि वो अपना बजट के मुताबिक जानवर खरीद सकते हैं। ठीक है अफजाल, ये तो बिल्कुल ठीक है, मंडी के इंतजामात की भी बात कर ली, जो बाद के इंतजामात है उस हवाले से ज़रा बता दें, क्योंकि ईद उल अज़हा पर जो आलाइशों और ये सारा मामला होता है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ये जो सफाई के इंतजामात हैं, इस हवाले से ज़िला इंतजामिया ने क्या तैयारियाँ की हुई हैं, इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं आपके पास? हाँ जी बिल्कुल, चूँकि अब पहले लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी थी, अब हुकूमत पंजाब ने सुथरा पंजाब अथॉरिटी बना दिया। तो यूँ अब इस दफ़ा हुकूमत पंजाब के लिए भी एक बड़ा इम्तिहान है और सुथरा पंजाब अथॉरिटी के लिए भी बड़ा है, क्योंकि अब उनका ये ख्याल है कि शहर की तर्ज पर देहातों में भी यकसा सहूलतें फराहम की जाएंगी। तो इस वाले से अगर मैं लाहौर की गो के सूबाई वज़ीर बल्दियात ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि पूरे पंजाब में हम यकसा निज़ाम बनाएंगे, लेकिन ये खासा मुश्किल इम्तिहान होगा। लेकिन लाहौर शहर के लिए अगर हम बात करें लाहौर शहर के लिए लाखों की तादाद में बैग्स जो है वो घरों में तकसीम किए जा रहे हैं। इस तरीके से मुख्तलिफ स्टॉल लगाए जा रहे हैं और चूना और खासतौर फरनाइल का छिड़काव और जो है अर्के गुलाब का छिड़काव भी किया जाए, ताकि जो ताफन और बदबू आम दिनों में फैलती थी उस हवाले से ना हो। जो LWMC की तकरीबन जो है अगर कम बेश 13,000 से ज़ायद रक्शे और गाड़ियाँ जो हैं उन्होंने जो शहर में एक प्लान के मुताबिक डिप्यूट की हैं कि वो जो शहर में आलाइशी होंगी उन्हें उठाएंगे। छुट्टियाँ कैंसिल कर दी गई हैं तमाम मुलाजमीन अफसरों की, वो फील्ड में मौजूद रहेंगे। तो कोशिश तो है कि
सुथरा पंजाब के तहत बिल्कुल जो सुथरा लाहौर पंजाब पर वेस्ट अमल में दरामद हो कंपनियां- सके। यासिर, आप भी बताइएगा कि इस वक्त पेशावर में भी क्या इस तरह के इकदाम लिए जा रहे हैं, क्योंकि पंजाब में तो 50,000 तक जुर्माने हैं अगर आप फॉलो नहीं करते हैं जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं। जी बिल्कुल, पेशावर में हर अंदरूनी शहर में जो है वो पहले थोड़ा बहुत मसला होता है, लेकिन जब से WSSP कायम हुई है तो तमाम अमले की छुट्टियां जो है मंसूख की जाती हैं और सुबह से ही WSSP के जो अमला है वो काम पे शुरू हो जाता है और जो अलाइशें और जो दीगर चीज़ें हैं वो उठाते हैं। तो सुबह से ही वो लोग आते हैं, क्योंकि तमाम अमले की छुट्टियां मंसूख की जाती है और 3 दिनों के लिए उनकी ड्यूटियाँ लगाई जाती हैं। उनके पास गाड़ी भी हैं, उनके पास दीगर सामान भी है। जबकि इसके अलावा जो देहात हैं वहाँ पर भी मकामी लोग जो हैं वो अपनी मदद आपके तहत करते हैं और सफाई का खास ख्याल रखा है। पेशावर में कोई जो सफाई है उसका खास ख्याल रखा जाता है, कोई मसला नहीं होता। जी, सफाई के खास इंतजाम किए गए हैं। बहुत शुक्रिया। यासिर अली पेशावर से हमारे साथ मौजूद थे। अफजाल तालिब लाहौर से अपडेट कर रहे थे कि क्या सिचुएशन है कैटल मार्केट्स की और आगे के क्या इंतजाम किए गए हैं। अभी हम ब्रेक पर जाएंगे। वेलकम बैक। ईद कुर्बान में 2 दिन बाकी हैं और मुल्क भर में कुर्बानी के जानवरों की ख़रीदारी जारी है और अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान इस ईद उल अज़हा में पाकिस्तान और गज़ा में 13,000 कुर्बानी के जानवर कुर्बान करेगी, जिससे मजमूई तौर पर 5 लाख से ज़ायद ख़ानदान मुस्तफ़ीद होंगे। इस पर हमने बात करनी है। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद साहब, नायब सदर हैं अल खिदमत फाउंडेशन के। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। कैसे हैं आप सर? जी अल्लाह का शुक्र। सर, जिस तरीके से अभी अली ने भी जिक्र किया कि ईद उल अज़हा के मौके पर, वैसे तो हमें पता है अल खिदमत फाउंडेशन बेहतरीन काम कर रही है, बहुत सारे फलाही जो खिदमात हैं वो सर अंजाम दे रही है। हम इस पर ज़रा बात करना चाहेंगे कि जो फ़ी सबीलिल्लाह मुल्क गिर नेटवर्क है कुर्बानी का, वो कैसे काम करता है और कितने ज़्यादा ख़ानदानों तक जो कुर्बानी का गोश्त है वो इस बार पहुँचाया जाएगा? जी बहुत शुक्रिया जी। अल खिदमत चूँकि है ही मुस्तहिक और ज़रूरतमंद लोगों की मदद का इदारा है, हर पहलू से हम हेल्थ के अंदर भी, एजुकेशन के अंदर भी, पीने के साफ पानी के लिए भी और इस तरह से जो यतीम बच्चे हैं उनकी कफ़ालत है। तो हम पहलू प्रोग्राम है जो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क में काम कर रहे हैं। हमारा अपना ये एहसास है बड़े लंबे अरसे से कि जैसे जैसे पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ी है तो सच्ची बात यह है कि जिन्हें तो अल्लाह ने वसाइल दिए हैं उनके लिए तो इशू नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी तादाद ऐसी भी है कि जो पूरा साल भी गोश्त नहीं खा सकते। अभी भी अगर आप देखें तो 3,000 से ऊपर बकरे का 1 किलो गोश्त है। ये 3 दिन की मजदूरी बनती है एक मज़दूर की। तो इससे आप अंदाज़ा करें कि किस तरह के हालात हैं। आप ठीक है। तो इसलिए फिर अल खिदमत ने अपना ये कुर्बानी फ़ी सबिलिल्लाह का प्रोजेक्ट शुरू कर रखा है। इसमें हम करते यही हैं कि कैंपेन स्टार्ट करते हैं, रमज़ान के अंदर इसका काम का आगाज़ कर देते हैं। 2 माह को मोबेश लोगों को मोटिवेट करते हैं, जिन्हें अल्लाह ने वसाइल दिए हैं वो फिर कुर्बानी वक्फ़ करते हैं और पूरे मुल्क के अंदर फिर हमारे 13 रीजन हैं, उनके अंदर हम जानवर को वक्त से पहले परचेज़ करते हैं और उनकी सेहत का पूरा ख्याल रखना, उनकी वैक्सीनेशन करवाना, हेल्दी जानवर परचेज़ करना, ये पूरा इस प्रोसेस का हिस्सा होता है। फिर ये कि हम जब ईद कुर्बान आती है तो फिर उन जानवरों को स्लाटर करके उनका गोश्त बना के उसके पैकेट बना के तो फिर हमारी जो वॉलंटियर की टीमें पूरे मुल्क में वो गरीब आबादियों के अंदर जाकर अच्छा, तो ये जो आप कुर्बानी का गोश्त होता है इसको महफूज करने का, क्योंकि गर्मी इतनी शदीद है, इसको महफूज रखने का भी तरीक़ेकार मौजूद है आपको? हाँ बिल्कुल। हम तो समझते हैं कि जो अल्लाह के रास्ते में चीज़ देनी है तो जो हुक्म है कि अच्छी चीज़ दें। ये नहीं है कि किसी गरीब को देना है तो उसको आप सबसे नकमी चीज़ गरीब को दें, ये कल्चर ठीक नहीं है। अल खिदमत बिल्कुल इसके ख़िलाफ़ है। हम तो अल्लाह का शुक्र है कि वक्त से पहले जानवर परचेज़ करते हैं, उनकी वैक्सीनेशन करवाते हैं, डीवॉर्मिंग करते हैं, पेट के कीड़े और इस तरह की चीज़ें। और उसके बाद फिर हमने ये भी बंदोबस्त किया है, ख़ास तौर पे ये गर्मियों के सीज़न में, पिछले चंद सालों से गर्मी शदीद है, हम स्लाटर हाउस बुक करते हैं। पाकिस्तान के जितने स्लाटर हाउस हैं, कराची में, लाहौर में, पिंडी में, जो गोश्त एक्सपोर्ट करते हैं, तो वहाँ पे ये पूरा बंदोबस्त है। वहाँ मैकेनिकली ये पूरा सिस्टम होता है, खाल मैकेनिकली उतारी जाती है, उसके पीसेस बनते हैं। फिर उनके पास फ्रोज़न यूनिट होते हैं जिसमें -50 तक टेम्परेचर, -50 तक, तो ये गोश्त हम उसमें डाल देते हैं। ये 24 आवर गोश्त वहाँ पे बिल्कुल बर्फ़ की मानो ये जम जाता है। फिर चिलर गाड़ियों के ज़रिए से हम इसको मूव करते हैं
غریب بستیوں کے اندر آبادیوں کے Right. اندر, اور یعنی تو کہ وہ 8 hygiene- سے 10 گھنٹے تو اس گوشت کو پھر میلٹ ہونے میں لگتے ٹھیک ہیں, ہے. تو اس لیے وہ محفوظ طریقے سے. اور ہائیجین کا بھی پراپر خیال ظاہر ہے رکھا اس جاتا ہے. میں جب تو سلاٹر جو- ہاؤس بک ہوگا میکینیکلی سب کچھ ہو رہا ہوگا. اچھا, قربانی کے نظام کو مؤثر بنانے کے لیے بھی جو الخدمت فاؤنڈیشن نے ایک خصوصی سافٹ ویئر بھی متعارف کروایا ہے, یہ سافٹ ویئر کیسے کام کرتا ہے, اس حوالے سے بھی بتائیں. بھائی یہ ظاہر ہے پورے ملک میں یہ آپریشن ہم نے کرنا ہے. پچھلی دفعہ آپ نے جیسے کہا کہ کم و بیش 11,000 جانور ہم نے پچھلے سال ذبح کیے ہیں, اس دفعہ 13,000 جانور ہمارا پلان ہے. تو یہ پورے ملک میں چکے ہونے ہیں. پھر ڈونرز کوئی حصہ ڈالتا ہے, کوئی پوری گائے دیتا ہے. تو جیسے جیسے آرڈرز آتے ہیں ہم اپنے سافٹ ویئر میں اس کی بکنگ کرتے رہتے ہیں. پھر سافٹ ویئر سے ٹیگ نکلتے ہیں, ایک گائے جب پوری ہوگی تو اس کو ٹیگ الاٹ ہو گیا, اس کے ٹیگ کے اندر اس کے شیئر ہولڈر کا نام آ گیا. تو یہ گائے پھر موو کرے گی ملک کے جس حصے میں بھی جائے گی وہ اپنے ٹیگ کے ساتھ جائے گی, اور ہمارا جو رپورٹنگ سافٹ ویئر ہے وہ اس کو ٹریک کرتا رہے گا کہ اچھا یہ گائے نمبر 100 ہے, یہ سندھ کے فلاں گوٹ میں پہنچ گئی ہے, اس کا ٹیگ لگا ہوا ہے. پھر ہم نے اس میں یہ بھی متعارف کروایا ہے کہ اپنے جو ڈونر ہے اس کے اعتماد کے لیے, وہ اعتماد تو الخدمت پہ کرتے ہیں لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ان تک اس کی رپورٹ جانی چاہیے. تو پھر ہم اس جانور کی 3 تصاویر تو کمپلسری ہیں, اس کے ٹیگ کے ساتھ اس کی لائیو تصویر, پھر اس کے ذبح ہونے کی تصویر, اور اس کے بعد پھر جو گوشت ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے اس جانور کا تو اس کی تصویر. یہ تینوں چیزیں پھر ہمارے پاس سافٹ ویئر میں آتی ہیں اور یہ ہم اپنے ڈونر کو پھر رپورٹنگ بھی کرتے ہیں. پورا میکینیکل سسٹم ظاہر ہے اسی کی وجہ ہے کہ الحمدللہ لوگ الخدمت پہ اعتماد بھی کرتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں تو یہ آپ کے آپریشنز ہیں, غزہ میں بھی آپریشنز موجود ہیں, اور وہاں پر تو ہم دیکھ رہے ہیں فلوٹیلاز کو جانے کی اجازت نہیں مل رہی ہے. کس طرح سے ممکن بنا پاتے ہیں آپ وہاں کی خدمت سرحدی پابندیوں کے باوجود؟ بس غزہ میں تو ظاہر ہے میں سمجھتا ہوں اس وقت تو دنیا کے جو مستحق ترین لوگ ہیں وہ غزہ کے لوگ ہیں, جن کے گھر تباہ ہو گئے ہیں, ان کے پاس تو بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں ہے. خیموں میں آپ دیکھتے ہیں, آپ لوگ ہی تصاویر دکھاتے ہیں کہ ملبے کے اوپر وہ بیچارے خیمہ سے لگا کے تو بیٹھے ہوئے ہیں, خوراک وہاں پہ نہیں ہے, پانی نہیں ہے. تو الخدمت تو وہاں پہ ہمہ پہلو کام کر رہی ہے. ہم وہاں پہ ہاٹ میل جو ہے پکا پکایا کھانا وہ مسلسل جب سے یہ غزہ کا ایشو بنا ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں. پینے کا پانی وہاں پہ ہم نے دیا ہے. اسکول ٹینٹ اسکول وہاں پہ بنائے ہیں. باقی ظاہر ہے یہ جانا مسئلہ تو ہے امداد, لیکن جو بین الاقوامی ادارے ہیں, ریڈ کریسنٹ ہے, UNO کے ادارے ہیں, تو ایک ان کے ذریعے سے ان کے لیے امداد تو بھرل جا رہی ہے. تو اس لیے الخدمت نے بھی پاکستان کے جو ادارے ہیں جس میں NDMA ہے, PDMA, ان کے ساتھ مل کے, اور ادھر سے ریڈ کریسنٹ ہے, UNO کے ادارے جن کے ساتھ ہم آلریڈی کام کر رہے ہیں پاکستان کے اندر بھی, تو ان کے ذریعے سے ہم مسلسل وہاں پہ امداد بھیج رہے ہیں. قربانی بھی ہم پچھلے 2 سال بھی ہم نے قربانی کی, غزہ کے اندر بھی کی, اور اس کے بعد کائرو مصر میں کی جو غزہ کے وہاں پہ آئے ہوئے مہاجرین, اور اس کے ساتھ پھر ہم نے وہاں پہ کمپنیوں سے بات کر کے تو قربانی کو ریڈی ٹو ایٹ میٹ میں کنورٹ کر کے 3 پیک بنا کے تو وہ بھی ہم نے وہاں بڑی زبردست چیز ہے اور بہترین کاوش ہے آپ کی. بہت شکریہ ذکر اللہ مجاہد صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جناب الخدمت جیسی فاؤنڈیشنز ہوتی ہیں جو ہماری ہی خدمت کر رہی ہیں, جو انسانیت کی خدمت کر رہی ہیں, نہ صرف پاکستان میں, پاکستان سے باہر بھی, اور خاص طور پر جس طرح سے بھی ہم غزہ کا ذکر کر رہے تھے, قابل تحسین ہے وہاں کے لیے جو خدمات کی جا رہی ہیں, جس طرح سے ایڈ پہنچائی جا رہی ہے بڑی مشکل صورتحال میں بھی. تو آپ لوگ بھی ایسی جو فاؤنڈیشنز ہیں ان کو سپورٹ کیجئے, کیونکہ ہم سب کا فائدہ ایسی ہی فاؤنڈیشنز اور ایسے ہی اداروں کو سپورٹ کرنے میں ہے, کیونکہ ہم اپنی آخرت سنواریں گے. اسی کے ساتھ ہم ایک بریک پر جائیں گے. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. جی اب کچھ بات کرتے ہیں ورلڈ تھائرائڈ ڈے کی. ہر سال 25 مئی کو عالمی یوم تھائرائڈ ڈے منایا جاتا ہے. اس دن کو منانے کا مقصد لوگوں کو گلے میں موجود جو تھائرائڈ گلینڈز ہیں ان کی اہمیت, اس کے افعال اور اس سے متعلقہ بیماریاں ہیں جیسے ہائپو تھائرائڈزم ہے اور ہائپر تھائرائڈزم, اس کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا ہوتا ہے. دنیا بھر میں 20 کروڑ سے زائد افراد تھائرائڈ گلینڈ سے متاثر ہیں. اس پر ہم نے بات کرنی ہے, اور بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈاکٹر واسفہ اعجاز موجود ہیں, اینڈوکرائنالوجسٹ ہیں OMI ہاسپٹل کی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ جی تھینک یو سو مچ, میں بالکل ٹھیک ہوں, اور سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحبہ سب سے پہلے بتائیے گا کہ ہمیں تھائرائڈ کے بارے میں کتنی آگاہی مزید چاہیے؟ پہلے ہم دیکھتے تھے کچھ ایڈ میں بھی موجود ہوتی تھی اور ہم جانتے تھے کہ اس کے استعمال جو خاص قسم کے نمک کے استعمال سے جو ہے اس میں کمی لائی جا سکتی ہے, لیکن اب اس کے حوالے سے کچھ بہت زیادہ آگاہی موجود نہیں ہے. کس طرح سے آگاہ کریں گے؟
جی دیکھیں، اسی سلسلے میں ہر سال ورلڈ تھائرائڈ ڈے 26 مئی کے روز منایا جاتا ہے، جس میں تھائرائڈ گلینڈ، اس کے فنکشنز اور کس طرح اگر یہ کام کرنا کم کر دے یا زیادہ کام کرے ضرورت سے زیادہ تو کیا علامات ظاہر ہو سکتی ہیں. اگر بات کی جائے کہ یہ کن وجوہات کی وجہ سے ہوتا ہے، تو ایک آپ نے پہلے یہ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا ہے کہ آیوڈین کی کمی. تو آیوڈائز سالٹ کو پہلے بہت پروموٹ کیا جاتا تھا اور ابھی بھی کیا جاتا ہے، لیکن اس کے علاوہ ہمارے پاس اور بھی بہت سی وجوہات ہیں، جیسے کہ آٹو ایمیون ڈیزیزز ہیں، یعنی کہ آپ کا اپنا قوت مدافعت ہے آپ کے اپنے تھائرائڈ گلینڈ کو، جس میں نقصان پہنچا سکتا ہے. اس کے علاوہ مسلسل ذہنی تناؤ یا اسٹریس کی صورت میں بھی تھائرائڈ گلینڈز کا فنکشن متاثر ہو سکتا ہے. حمل کے دوران بھی تھائرائڈ پرابلمز ہو سکتے ہیں، یا جن کو فیملی ہسٹری ہو ان میں بھی تھائرائڈ گلینڈ کے پرابلمز کا رسک زیادہ ہوتا ہے. تو ان تمام رسک فیکٹرز کی آگاہی عوام الناس تک پہنچانا بہت ضروری ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، جس طریقے سے بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ ایک خاموش اور خطرناک مرض ہے اور بہت ساری دیگر بیماریوں کی وجہ بھی بنتا ہے، آپ کے خیال میں جو ہم اضافہ دیکھ رہے ہیں تھائرائڈ کے پیشنٹس میں، مسلسل جو اضافہ ہو رہا ہے، اس کی میجر ریزنز کیا ہے؟ دیکھیے، بر وقت تشخیص نہ ہونا ایک یقیناً میجر ریزن ہے، اور اگر ہم دیکھیں تو تھائرائڈ گلینڈ ہماری باڈی کے میٹابولزم کو، یعنی کہ خوراک سے جو توانائی کا عمل ہے، اس میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. اور اس کے لیے ہماری جو اس سال کی تھیم ہے وہ بھی تھائرائڈ اور نیوٹریشن ہے، یعنی کس طرح آپ صحیح اور متوازن غذا سے اپنی تھائرائڈ کی ہیلتھ کو ایک بیلنس وے میں مینٹین کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ورزش کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. تو یہ تمام آگاہی ہمارے لوگوں تک پہنچانا بہت ضروری ہے، اور اس کی مختلف علامات ہیں جس کے بارے میں اگر پتہ نہ ہو تو وہ لوگوں تک پہنچانا بہت ضروری ہے. جیسے کہ اگر تھائرائڈ گلینڈ سے ہم ہارمونز پروڈکشن کی بات کرتے ہیں، تو اگر یہ ضرورت سے کم بن رہے ہیں تو باڈی کا میٹابولزم سلو ہو سکتا ہے، جس میں آپ کو بنا کسی وجہ کے وزن بڑھنے لگتا ہے، سردی زیادہ لگنے لگتی ہے، آپ کو مسلسل سستی، تھکاوٹ کا شکار رہتے ہیں، جلد بہت زیادہ خشک رہنے لگ سکتی ہے، یا ذہنی جو آپ کی پرفارمنس ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے. اسی طرح اگر تھائرائڈ گلینڈ سے ہارمون ضرورت سے زیادہ بن رہے ہوں تو پھر باڈی کا میٹابولزم بہت فاسٹ ہو جاتا ہے، اور ایسی کنڈیشن میں آپ کا وزن گرنے لگتا ہے، یعنی کہ آپ کو بھوک ٹھیک لگ رہی ہوتی ہے لیکن آپ کا وزن کم ہو رہا ہوتا ہے، دل کی دھڑکن بہت تیز یا بے ترتیب ہونے لگتی ہے، آپ کو گرمی بہت زیادہ لگ رہی ہوتی ہے، پسینہ آ رہا ہوتا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ علامات ہیں جو لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے، اور ان کی موجودگی میں اپنا بر وقت معالج سے رابطہ کرنا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، ابھی تو گرمی بھی بہت ہے، کس طرح سے انڈیکیٹ ہوگا کہ کون سی گرمی آپ کو موسم کی وجہ سے لگ رہی ہے اور کس گرمی کو آپ نے تھائرائڈ کے زمرے میں لینا ہے؟ جی، اگر دیکھیں موسم پلیزنٹ ہے، سردیاں ہیں، لیکن آپ کو پھر بھی گرمی لگ رہی ہے تو یہ بہت امپورٹنٹ انڈیکیٹر ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کا پسینہ ہو رہا ہے جسم پہ یا ہاتھوں پہ کپ کپی لرزہ طاری ہو رہا ہے، آپ کو بنا کسی وجہ کے غصہ یا چڑچڑاپن کا شکار ہو رہے ہیں، یا بنا کسی ریزن کے ویٹ لاس ہو رہا ہے، تو صرف ایک آپ سردی کو تو نہیں گرمی کو تو نہیں رکھتے ایز این انڈیکیٹر، لیکن یہ ایک مکمل ڈفرینٹ سمٹمز کی موجودگی کے پیرامیٹرز ہوتے ہیں جن کی موجودگی میں ہم پھر تشخیص کر سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ تھائرائڈ ہارمونز کے امبیلنس ہو رہا ہو. صحیح ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ، خواتین کیا زیادہ متاثر ہوتی ہیں اس مرض سے؟ یہ دیکھنے میں آتا ہے یوزلی، کیا یہ بات درست ہے اور اس کی ریزن کیا ہے؟ جی بالکل، خواتین بنسبت مردوں کے تھوڑا سا رسک زیادہ رہتا ہے تھائرائڈ ڈیزیزز کا، لیکن اب ہم جس طرح سے پیٹرن دیکھ رہے ہیں تو مرد بھی یکساں اس سے متاثر ہو رہے ہیں. سملرلی میں نے جیسے بتایا فیملی ہسٹری کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. اگر کسی کی موروثیت میں ہے تو وہ ان افراد کے بنسبت جن کے فیملی میں وہ ہسٹری نہیں ہے لیکن جن میں فیملی ہسٹری ہے اس میں زیادہ رسک ہوتا ہے منتقلی کا. اس کے علاوہ خواتین میں انفرٹیلیٹی کے ایشوز ہو سکتے ہیں، تو اس لیے ان میں ڈائگنوسس زیادہ مطلب ہو جاتی ہے، کیونکہ اکثر اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ مردوں میں بھی یہ سائلنٹلی ہو سکتا ہے موجود ہو لیکن ان کو کوئی علامات نہیں تو وہ تشخیص کر لینی چاہیے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، پہلے سے اس کی تشخیص اگر ہو جائے تو اس کا علاج بھی ہو جائے گا. ڈاکٹر صاحبہ ذرا کوئکلی بتائیے گا، تھائرائڈ اور پیرا تھائرائڈ اس میں کس طرح سے فرق کیا جاتا ہے؟ جی، تھائرائڈ گلینڈ کے دیکھیں فنکشنز جو ہیں وہ پیرا تھائرائڈ سے ڈفرینٹ ہیں، لیکن تھائرائڈ گلینڈ کے پچھلے حصے پہ
4 छोटे छोटे पैराथायरॉइड ग्लैंड्स होते हैं जो कि हमारे बॉडी के मेनली जो बोन का मेटाबॉलिज्म है उसको कंट्रोल करता है, जैसे कि कैल्शियम है, विटामिन डी है, उनके मेटाबॉलिज्म को, जबकि थायराइड हमारे ओवरऑल बॉडी मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, लाइक हमारी हार्ट हेल्थ को, हमारी बॉडी के टेम्परेचर को, हमारी वज़न के उतार चढ़ाव को, इसी तरह हमारी वो बॉडी की जो ग्रोथ है, स्पेशली बच्चों में जो नशोनुमा है, इस सबको कंट्रोल करता है। इन शॉर्ट थायराइड एक बॉडी का पावर हाउस आप समझिए। तो डॉक्टर साहिबा, जो थायराइड के पेशेंट्स हैं उन्हें अपनी डाइट में कितना कॉशियस रहना चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनके हवाले से उन्हें एहतियात करनी चाहिए खाने में भी? ये आपका बहुत अच्छा सवाल है क्योंकि इस साल हमारी थीम भी थायराइड और न्यूट्रिशन से रिलेटेड है। तो देखिए, थायराइड ग्लैंड की जो फंक्शन है वो इस बात पर मुकम्मल तौर पर मुनहसर है कि आज आपके खाने की प्लेट में क्या है। ग़िज़ा का मुतवाज़न और बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कुछ ग़िज़ाएँ जैसे कि हमारी ग़िज़ाई अज्जा जिसमें आयोडीन है, सेलेनियम है, जिंक है, ये थायराइड हार्मोन्स की प्रोडक्शन के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं और आयोडीन की बहुत ज़्यादा कमी या शिद्दत दोनों से ही थायराइड हार्मोन्स प्रोडक्शन मुतासिर होती है। ये जो अहम अज्जा हैं, हमें ज़्यादातर आयोडीन मिले नमक से, मछली, अंडे और समंदरी ग़िज़ा में पाए जाते हैं, तो इनको अपनी डाइट में रूटीन में शामिल करना ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने आगाह किया। आज दिन भी मनाया जा रहा है और इसका मकसद यही है कि आप इससे आगाह रहें, आपको इल्म रहे, उलझन में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। छोटी सी चीज़ है, जहन में रख लें, जहन नशीन कर लें और अपने खानों में जब आयोडाइज नमक का इस्तेमाल कर सकें, जो समंदरी ग़िज़ा है उसको शामिल कर सकें, तो ये बआसानी इस पर काबू पाया जा सकता है। ब्रेक के बाद आ सकते हैं। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो जी। आगाज़ में हमने कुछ मौसम की बात की थी और अली ने डरा भी दिया था कि किस तरह का मौसम रहने वाला है। हम सब ये जानना चाहते हैं कि ईद उल अज़हा पर मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा। तो बताया यही जा रहा है कि मौसम शदीद गर्म रहेगा। महकमा मौसमियात ने खबरदार भी कर दिया है कि 31 मई तक शदीद हीट वेव की जो वार्निंग है वो जारी की गई है। हीट वेव के दौरान सिंध में जो दर्जा हरारत है वो 50 डिग्री तक जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। ओवरऑल पूरे मुल्क की सूरत हाल भी ऐसी ही होने वाली है। मज़ीद तफसीलात हमारे साथ मौजूद है इरफान विर्क साहब, डायरेक्टर हैं महकमा मौसमियात के, उनसे जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम इरफान साहब, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। इरफान साहब, सबसे पहले तो इस हीट वेव की शिद्दत जानना चाहेंगे। कौन कौन से इलाके मुतासर होंगे? सिंध तो मुतासर होगा ही, पंजाब के कौन से इलाके और बलूचिस्तान के कौन से इलाके हैं? देखिए, जो सिंध तो है ही है जैसे आपने कह दिया, इसके अलावा जो जनूबी पंजाब के इलाके होंगे जिसमें मुल्तान, खानपुर और रहीम यार खान के इलाके, और इसके साथ जितने भी मुल्हिका जो मैदानी इलाके हैं उन सब में जो है ना वो हीट वेव की कंडीशंस जो है वो बरकरार रहेंगी। इसके अलावा लिया, फैसलाबाद और इसके जंग और इसके गिरदनवा के इलाके जो सेंट्रल पंजाब के इलाके हैं, यहाँ पर भी जो है ना हीट वेव के असरात देखे जाएंगे आने वाले अगले 2 से 3 रोज में। जबकि जो बलूचिस्तान के इलाके होंगे, जनूबी बलूचिस्तान, जनूब मगरबी बलूचिस्तान के इलाके, ज़्यादातर नुकुंडी और इस कलात और इसके गिरदनवा के जितने भी इलाके होंगे, यहाँ पर जो है वो हीट वेव के असरात अगले 2 से 3 रोज में देखे जाएंगे। अच्छा, और डॉक्टर साहब हमें ये भी बताइएगा इरफान साहब कि जिस तरीके से हीट वेव के इम्कानात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, क्या ये कोई ऐसी तब्दीली या कोई सिस्टम इस दौरान दाखिल हो सकता है जिससे मौसम में थोड़ी तब्दीली आ जाए, दर्जा हरारत जो है वो नीचे रहे, ईद अच्छी गुजर जाए? देखिए, अभी तो फिल वक्त अगले 2 से 3 रोज जो है ना इसमें तो गर्मी बरकरार रहेगी और जनूबी इलाके जो होंगे, सिंध और जनूबी पंजाब के इलाके, यहाँ पर तो जो है गर्मी शिद्दत के साथ रहेगी। ताहम जो है 28 तारीख को जो है एक जो है सिलसिला जो है वो बलाई इलाकों में, जिसमें शुमाली इलाका जहाँ ज़्यादातर होंगे, और 28, 29 और 30 में इसमें जो है कुछ इलाकों में जो खिता पटवार और कश्मीर के इलाके होंगे और शुमाल मशरकी पंजाब के इलाकों में भी कहीं आंधी चांदी इस तरह की जो है ना वो सिचुएशन हो सकती है। अच्छा इरफान साहब, जी कंटिन्यू कीजिएगा। हाँ, और बाकी जो आपके जनूबी इलाके हैं इनमें जो है ना वो गर्मी की शिद्दत जो होगी वो बरकरार रहेगी। ऊपर जो है ना थोड़े वक्त के लिए कुछ रिलीफ मिल सकता है, नीचे जो है ना वो गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। लाहौर की क्या सिचुएशन रहेगी? ये लाहौर में भी मैंने आपको बताया ना कि 28, 29 और 30 में आंधी वगैरह चल सकती है।
Right. اچھا، اور یہ بھی بتائے گا عرفان صاحب، جن لوگوں نے ٹورز پلان کر لی ہیں ابھی سے شمالی علاقہ جات کے، تو وہ سیف ہیں، وہ جا سکتے ہیں؟ کوئی ایسی ایڈوائزری تو نہیں ہے کہ شدید موسم کا سوئچ ہو اور بارشیں زیادہ ہوں تو کوئی نقصان ہو اس سے؟ دیکھیں بارشیں تو ایسا یہ جو سپیل آئے گا اس میں بارشیں تو ایسا بہت زیادہ نہیں ہے، لیکن آندھی ہو سکتی ہے. اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ ہماری ویب سائٹ پہ جو ہے نا ہم روزانہ ویدر اپڈیٹ کرتے ہیں، ہماری موبائل ایپ ہے PMD ویدر ایپ، اس کو دیکھتے ہوئے اپنا جو ہے نا وہ پلان ترتیب دے سکتے ہیں. اور ابھی فی الوقت کوئی ایسا بہت بڑا سپیل نہیں ہے، تاہم جو ہے جو شمالی علاقہ جاتے ہیں یہاں پر مختلف علاقوں میں بارش جو ہے اور آندھی چل سکتی ہے. بالکل. اور عرفان صاحب کراچی کی صورتحال بھی بتائیے گا، اس کے علاوہ یہ بھی بتائیے گا کہ کیا صرف پاکستان تک ہی محدود ہے یا اس کے اثرات آپ کو دیگر خطوں میں بھی دکھائی دیں گے؟ یہ والا جو سپیل ہے یہ پرٹیکولرلی پاکستان کے لیے ہے. جو دیگر علاقوں کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو ابھی مونسون جو ہے وہ مونسون سری لنکا تک اپروچ کیا ہے، ابھی انڈیا میں انٹر نہیں ہوا مونسون نا. اور باقی علاقوں میں اس کے علاوہ یہ والا جو سپیل ہے یہ انڈیا کے کچھ علاقوں میں بھی افیکٹ کر سکتا ہے. جیسے یہ گزرے گا پاکستان کے علاقوں سے تو پھر یہ انڈیا کے علاقوں کو بھی افیکٹ کرے گا. جی رائٹ، بہت شکریہ عرفان ورک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. موسم کی صورتحال آپ تک پہنچا رہے تھے، زیادہ خوش ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. صرف وہ لوگ جو شمالی علاقہ جا رہے ہیں عید سیلیبریٹ کرنے کے لیے ان کے لیے اچھی خبر ہے کہ موسم تھوڑا بہتر ہوگا، لیکن جو یہاں رہنے والے پورے ملک میں جو صورتحال ہے سندھ والوں کے لیے، اور خاص طور پر سندھ والوں کے لیے اپنا خیال آپ نے بہت زیادہ رکھنا ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ آپ ہائیڈریٹڈ رہیے، پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کیجیے، ڈائریکٹ سن لائٹ میں جانے سے گریز کیجیے اور اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے. خاص طور پر وہ قربانی کے جانور جو اپنے گھروں میں آپ لے کر آئے ہیں ان کے لیے پانی کا انتظام کیجیے، ان کے لیے سایہ دار جگہ کا انتخاب کیجیے تاکہ وہاں پر وہ محفوظ رہ سکے، کیونکہ جانوروں کو بھی اسی طریقے سے گرمی لگتی ہے جس طریقے سے ہمیں لگ رہی ہوتی ہے. تو کسی بھی نقصان سے بچنے کے لیے اپنا اور ان کا خیال ضرور رکھیے. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، ملاقات ہوگی کل. اپنا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.